احتجاج کے آرگنائزر جو انہوں نے آج ریلی اسٹرائک ریلی تھی اس کے آرگنائزر ہیں، یہ ندیم عباسی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان پہ ان کی کال پہ ہم نے لبیک کہا اور یہاں پہ ہم آئے اور ان کا ہم شکریہ بھی ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے علاقے کا جو درد تھا وہ رکھتے ہوئے روڈ کے لیے آواز اٹھائی۔ ندیم بھائی، آپ کو کیا مسائل ہے روڈ کے حوالے سے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ روڈ کے مسائل تقریباً 20 سال سے ہیں، کوئی ایک سال سے نہیں ہے، کتنا عرصہ ہو گیا کوئی روڈ کا کام نہیں ہو رہا ہے۔ یہ روڈ کی حالت دیکھیں، ادھر تو بنتا چل ہی نہیں سکتا، اور میری بات سنیں، ہارٹ پیشنٹ لوگ رستے میں فوت ہو جاتے ہیں۔ اور میں اپنے ایم پی اے صاحب، ایم این اے صاحب اور سینیٹر صاحب سے گزارش کرتا ہوں، خدا را اس روڈ پہ ہمارے ساتھ رحم فرمائیں اور اس روڈ کو جلد جلد بنائیں۔ ہمارا کوئی بھی ایشو نہیں ہے، نہ ہمارا کام ہے انتشار پھیلانا۔ اور پلیز کائنڈلی میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ خدا را اس روڈ کا کام کروائیں۔ بہت بہت شکریہ۔